آپ نے کہنا یا رسول اللہ، کیا کہنا ہے؟ کیونکہ میرے آقا نے فرمایا کوئی شخص اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک وہ اپنی مال جان اولاد سے بلکہ ہر چیز سے بڑھ کر مجھے محبت نہ کرے۔ تو آپ سب نے کہنا یا رسول اللہ، کیا کہنا ہے؟ تیرے نام تمہارا جان لکھے ہیں اور یہ محبت کے ساتھ سماعت فرمائیے گا، جب مل کر پڑھنے کا انداز لگا آپ بھی مل کر پڑھیے گا۔